کراچی کے علاقے کورنگی بلال کالونی کے رہائشی زمرد خان نے فن کو زندہ رکھنے کے لیے مشین کی مدد کے بغیر ہاتھ سے شاندار خطاطی کر کے 63 کلو وزنی قرآن مجید تیار کر لیا۔ اس قرآن پاک کا دیدار کروا رہی ہیں صبا ناز۔ بدستے سوزن دوزی مطلب ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریر۔ جی ہاں، سفید کاٹن کا کپڑا، چاروں طرف خوبصورت اور دلکش ہرے رنگ کا گوٹا، سیاہ اور سنہرے ریشم کے دھاگے سے لکھا یہ ہے مقدس قرآن مجید، جسے کراچی کی 31 سالہ زمرد خان نے 7.5 سال میں دن رات محنت کر کے تیار کیا ہے۔ یہی نہیں، زمرد نے اس کا اردو میں ترجمہ بھی تحریر کیا ہے۔ جب میں نے اس کے 9 چوبارہ بنایا، پھر میں نے چھوٹے بھائی سے کہا تھا کہ اس کو یہ خالد صاحب کو لے جاؤ، وہ دیکھ لے، تو اس نے کہا تھا کہ صحیح، بہت اچھا بنایا آپ نے۔ جی یہ صبح جیسے فجر کی نماز پڑھتا تھا تو بس اٹھ کے بس قرآن مجید پہ بیٹھ جاتا، بس شروع بس یہ صرف نماز کے لیے اٹھتا تھا اور کھانے کے لیے۔ اس نے مکمل بنایا اور شوق سے بنایا، 24 گھنٹے اس میں مصروف تھی۔ قرآن مجید کے وزن کی وجہ سے زمرد نے اسے 30 علیحدہ سپاروں کی شکل میں جلد کیا ہے۔ زمرد خان نے اس مقدس کتاب کو جس طرح ریشم سے تیار کیا، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ صبا ناز، ایکسپریس نیوز، کراچی۔